آہٹ نیوز سے کشمیر نیوز بلٹن کے ساتھ میں ہوں محسن منظور. سب سے پہلے آہٹ ہیڈ لائنز. بمبر میں افسوسناک حادثہ. تیز رفتاری کے باعث دو موٹر سائیکل آپس میں ٹکرا گئے, دو افراد جاں بحق. بتاتے چلیں, بمبر افسوسناک حادثہ پیش آیا ہے, دو افراد جاں بحق ہو گئے ہیں. اطلاعات کے مطابق بمبر بنارا روڈ پر مغرورہ کے مقام پر دو موٹر سائیکلوں میں خوفناک تصادم ہوا ہے. تصادم میں دو افراد جاں بحق ہوئے ہیں. ایک جاں بحق ہونے والوں میں ایک عبدالجبار ساکن برنالا ہے اور جبکہ دوسرا فیصل الرحمان ساکن مغرورہ شامل ہیں. پولیس کے مطابق حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا اور اس حادثے کی وجہ سے عوام علاقہ میں کہرام مچ گیا. ہاکی ڈڈیال آتے ہوئے ٹرک اوور لوڈنگ کی وجہ سے الٹ گیا, تاہم کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. شاہ ہاکی ڈڈیال آتے ہوئے لوڈڈ ٹرک الٹ گیا. حادثہ اور لوڈنگ کی وجہ سے پیش آیا. نیچے اترتے ہوئے بریک فیل سامان سڑک پر بکھر گیا. ٹرک کی باڈی کو نقصان پہنچا. کسی قسم کی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی. راول پنڈی سے سامان لے کر آ رہے تھے کہ حادثہ پیش آ گیا. جامعہ آزاد جموں کشمیر بلیک میلنگ سکینڈل کا ڈراپ سین. ریجنل چیف ایچ بی ایل فضل امین گرفتار. جامعہ آزاد جموں کشمیر طلباء بلیک میلنگ سکینڈل کا ڈراپ سین. سول سوسائٹی مظفر آباد کی ایک اور کاوش اپنے منطقی انجام کو پہنچی, جس میں کمال مہارت کا مظاہرہ کرتے ہوئے دو انتہائی اہم کردار ریجنل آپریشن چیف امرا دوشیزہ تھانہ صدر منتقل ہو چکے ہیں, جن سے اس وقت تک 180 ویڈیوز برآمد کر کے باقاعدہ ایف آئی آر بھی درج کر لی گئی ہے. مزید گرفتاریاں متوقع ہیں. بامطابق بیان ایچ بی ایل ریجنل مظفر آباد فضل امین اپنے گھر سے لڑکی کے ساتھ گرفتار. سنسنی خیز انکشافات متوقع ہیں. پولیس مظفر آباد کو سلام پیش کیا گیا عوام علاقہ کی طرف سے. پردہ نشینوں کے نام تشت ازبام ہو گئے ہیں. چھاپے مارے جا رہے ہیں اور اس معاملہ میں سول سوسائٹی سخت سے سخت اقدام کی درخواست کے ساتھ پولیس کے ساتھ تعاون میں پیش رہے گی. بات کریں گے برنالہ میں تھانہ پولیس کا منشا فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن. ایک ملزم گرفتار جبکہ دوسرا فرار. برنالہ آزاد کشمیر تھانہ علی بیگ کا منشاعت کے اڈے پر کامیاب چھاپا. ایک گرفتار دوسرا فرار. 105 لیٹر اعلیٰ قسم کی شراب برآمد کر لی گئی ہے. مقدمہ درج, تفتیش جاری. تھانہ علی بیگ کے ایس ایچ او نثار یوسف, محمد خلیل تفتیشی, محمد علی ڈی ایف سی نے مزمل گرفتار عمیر فرار. اہل علاقہ کا ایس پی سلطان ایوان اور ڈی ایس پی مرزا مقصود کو ضرورت مند تین تعینات کرنے پر خراج تحسین بھی پیش کیا. جو ملاوٹ کرے گا وہ ہم میں سے نہیں. پانی ملا دودھ فروخت کرنے والوں کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن. دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں. سی اجیرہ سید ممتاز کاظمی کی شہر میں ڈاکٹرز کے ہمراہ بڑی کاروائی. پانی ملا دودھ, مضر صحت اشیاء فروخت کرنے والوں اور بیکرز پر ناقص صفائی کے خلاف بڑا آپریشن کیا گیا. متعدد دکانیں سیل کر دی گئیں, سامان ضبط کر لیا گیا اور بھاری جرمانے کر دیے گئے. عوام میں خوشی کی لہر دوڑ گئی. پروفیشنل آئی ٹی سینٹر. جی ہاں, پروفیشنل آئی ٹی سینٹر گورنمنٹ سے منظور شدہ واحد ادارہ, جس میں کمپیوٹر سے متعلق بیسک ٹو ایڈوانس تمام کورسز کروائے جاتے ہیں. آئی ٹی بیسک, آئی ٹی پروفیشنل, ڈپلوما آف آئی ٹی, گرافک ڈیزائننگ, آن لائن ارننگ کورسز اور لینگویج کورسز میں اسپوکن انگلش, آئیلٹس, یو کے میرج ویزا سرٹیفکیٹ جیسے تمام کورسز کروائے جاتے ہیں. اور ہاں, اے ڈی ای بی ایڈ تھیسس کی مکمل گائیڈ لائن اور این ٹی ایس کی تیاری کا واحد ادارہ. اس کے ساتھ ساتھ تمام کلاسز کی ٹیوشن اکیڈمی کی سہولت بھی دستیاب ہے. اب کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں. پورٹلی آزاد کشمیر میں واحد ادارہ جو ایجوکیشن سے متعلق اعلیٰ کوالیفائڈ سٹاف کی زیر نگرانی تمام سہولیات فراہم کر رہا ہے. پروفیشنل آئی ٹی سینٹر اپوزٹ ساردا ویو ہوٹل اینڈ بیکرز نیئر گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج کوٹلی آزاد کشمیر. کانٹیکٹ ناؤ 0343-5835-225. اور نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آہٹ نیوز چینل آزاد کشمیر.